हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान। पेट्रोल ₹1.86 सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत ₹259.10 फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत में ₹3.32 कमी। डीजल की नई कीमत ₹262.75 हो गई। मिट्टी का तेल ₹2.15 सस्ता। नई कीमत ₹169.62 फी लीटर मुकर्रर। लाइट डीजल की कीमत में ₹2.97 कमी। नई कीमत ₹154.05 हो गई। नई कीमतों का इतलाक आइंदा 15 रोज के लिए हो गया। अवाम को कैसे रिलीफ दिया जाए? नवाज शरीफ ने अहम तजावीज़ दे दी। अवाम को रिलीफ के लिए तमाम सियासी जमातों, हुकूमतों, इदारों को मिलकर फैसले करने की तजवीज़। अवाम को रिलीफ के लिए तमाम सियासी क़यादत के मिल बैठने की ज़रूरत है। वफाकी और सूबाई हुकूमती अखराजात में कटौती और बचत से अवाम के रिलीफ के लिए वसाइल मुहैया करें। चाहता हूँ पाकिस्तान के हर शहरी को महंगाई से जल्द रिलीफ मिले। नून लीग ही अवाम को महंगाई और भारी बिलों से निजात दिलाएगी। घरेलू के बाद सनती सार्फिन के लिए रिलीफ तलाश कर रहे हैं। मईशत को पांव पर खड़ा करना तरजीह है। ऐसा नहीं हो सकता हम काम करें, दूसरा कोई आकर गलत फैसले करके मुल्क की तरक्की को रौंद डाले। पीटीआई की नाकस पॉलिसियों ने मुल्क को महंगाई में धकेल दिया। सदर नून लीग नवाज शरीफ के मॉडल टाउन में मुशावरती इजलास में गुफ्तगू। नवाज शरीफ की पंजाब के अवाम को बिजली बिलों में ₹14 फी यूनिट रिलीफ पर वजीर आला मरियम नवाज को शाबाश। मुल्की सियासी और मुआशी सूरत हाल। ओपोजिशन और इत्तेहादी जमातों से मुज़ाकरात। नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत नून लीग का लाहौर में अहम मुशावरती इजलास। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और हमजा शहबाज की भी इजलास में शिरकत। मजमूई सियासी और मुआशी सूरत हाल। अवाम को रिलीफ देने के इक़दामात पर मुशावरत। वज़ीर आज़म ने अवाम को रिलीफ के लिए वफाकी हुकूमत के इक़दामात पर ब्रीफ किया। सियासी जमातों के कायदीन से होने वाली बातचीत पर भी पार्टी सदर को एतमाद में लिया। अवाम को रिलीफ की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। खसारों के शिकार इदारों से निजात के जरिए अवामी रिलीफ के लिए माली गुंजाइश पैदा करने की कोशिश जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। वज़ीर आला पंजाब ने अवाम को बिजली बिलों में रिलीफ के इक़दामात पर पार्टी सदर को आगाह किया। नवाज शरीफ ने वफाकी हुकूमत के 50 अरब और पंजाब हुकूमत के 46 अरब के अवामी रिलीफ को सराहा। उसके साथ मुज़ाकरात उस वक्त तक नहीं हो सकते जब तक कि वो 9 मई के ऊपर कौम से और हमारे कौमी सलामती के इदारों से माफ़ी नहीं मांगते। हमारे मुकाबले में वो सहूलियात हासिल हैं कि जो किसी 5 स्टार होटल में रहने वाले को हासिल होती हैं। तो इमरान खान साहब तो जेल की 5 स्टार जेल काट रहे हैं। कभी अमेरिका के पाँव पकड़ते हैं, कभी बरतानिया में पार्लियामेंट के आगे मिन्नतें करते हैं कि हमें माफ़ी दिलवा दो। NRO नहीं मिलेगा। पहले भी वो अपने मुआलिज को कंसल्ट करने के लिए जाते रहे हैं और अगर कभी वो जाएंगे तो अपने चेकअप के लिए जाएंगे और फिर वापस आ जाएंगे। 9 मई वाक़यात पर मुआफ़ी मांगने तक बानी पीटीआई से मुज़ाकरात नहीं होंगे। इदारों और कौम से मुआफ़ी मांगने के बाद पीटीआई के लिए कोई जगह बनेगी। बानी पीटीआई को NRO नहीं मिलेगा। भीख न मांगे, बेगुनाही साबित और रसीदें दिखाना पड़ेंगी। बानी पीटीआई 5 स्टार जेल काट रहे हैं, बड़ी मौज में हैं। ये कभी अमेरिका और कभी बरतानिया से मदद मांगते हैं। हमें भी बड़ी जेलों में डाला गया लेकिन कभी शिकायत नहीं की। अनाड़ी और अनापरस्त शख्स ने पाकिस्तान को उजाड़ दिया। पाकिस्तान को गैर एलानिया जंग का सामना है। दुश्मन चाहते हैं कि दहशतगर्दी और फसाद के जरिए मुल्क को मुश्किलात में धकेले। नवाज शरीफ ने तवानाई बहरान हल करने की हिदायत की है। सस्ती बिजली के लिए इस्लाहात पर गौर किया गया। नवाज शरीफ के लंदन जाने का प्रोग्राम हतमी नहीं है। नवाज शरीफ अगर लंदन गए तो चेकअप के बाद वापस आ जाएंगे। वज़ीर मनसूबाबंदी अहसन इकबाल की मीडिया टॉक। किसी मसले का हल मुज़ाकरात के बगैर नहीं निकल सकता। अगर कोई मुज़ाकरात के लिए तैयार है तो अच्छी बात है। वज़ीर आज़म पार्लियामेंट में असद कैसर, उमर अयूब, बैरिस्टर गौहर से मिले। पीटीआई शहबाज शरीफ को जवाब देती तो मुज़ाकरात उसी वक्त शुरू हो जाते। पार्लियामेंट की बालादस्ती से कोई इनकार नहीं कर सकता। सियासतदान आइन की बालादस्ती के लिए इकट्ठे हो जाएं तो गैर आइनी कुव्वतें पीछे हट जाएंगी। पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह महमूद खान चकजई की सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। समुद्री तूफान का रुख तब्दील। कराची से
دور چلا گیا۔ اسنا پاکستان کے ساحل سے ہٹ کر مغرب کی جانب بڑھنے لگا۔ طوفان کے اثرات کے باعث سمندر میں شدید طغیانی اور جھکڑ چلنے لگے۔ ٹراپیکل سائیکلون کا 8واں الرٹ جاری۔ طوفان اور ماڑا سے 250 اور کراچی سے 370 کلومیٹر کی دوری پر موجود طوفان کی زیر اثر کراچی میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش۔ صدر کلفٹن، کالا پل، محمود آباد، شرح فیصل پر بادل خوب برسے۔ سائٹ ایریا، گرو مندر، جیل روڈ پر بھی تیز بارش۔ نرسری فرنیچر مارکیٹ میں بارش اور سیوریج کا پانی جمع۔ کیٹی بندر کا علاقہ شیخ بلاول گوٹ بھی زیر آب۔ شہر قائد میں 27 اگست سے ہونے والی بارش کے اعداد و شمار جاری۔ سب سے زیادہ بارش سرجانی میں 226 ملی میٹر ریکارڈ۔ گلشن حدید میں 175، قائد آباد میں 161، ناظم آباد میں 122 ملی میٹر بارش۔ اسنا کے باعث شہر میں تیز ہوائیں، مختلف مقامات پر درخت گر گئے۔ فیڈرل بی ایریا میں درخت گرنے سے نیچے بیٹھا شخص چل بسا۔ طوفان کے پیش نظر کراچی ایئرپورٹ پر فلائٹ شیڈول متاثر۔ کراچی آنے والی متعدد پروازوں کا رخ دوسرے شہروں کی طرف موڑ دیا گیا۔ گوادر میں سمندری طوفان کے اثرات نمودار۔ لہروں میں تیزی، انتظامیہ کی ماہی گیروں اور شہریوں کو سمندر کا رخ نہ کرنے کی ہدایت۔ ہب لسویلا، اوران کیچ، گوادر میں آج بارشوں کی پیش گوئی۔ شدید بارشوں سے مکران کے ساحلی مقامات پر نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے کا خدشہ۔ سمندری طوفان سے ٹھٹھا، حیدرآباد، بدین، عمرکوٹ میں طوفانی بارشوں کا امکان۔ طوفان کے زیر اثر علاقوں میں 80 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلیں گی۔ بدین میں برسات کا ایک اور سپیل، نشیبی علاقے زیر آب۔ سیلابی صورتحال، کئی دیہات پانی میں ڈوب گئے۔ دادو کھیر تھر کے پہاڑوں پر بارش اور ندی نالوں میں طغیانی۔ سیلابی ریلے نے کاچو میں تباہی مچا دی۔ 10 سالہ بچی سیلابی پانی میں بہہ کر جاں بحق۔ سیون کے مقام پر دریائے سندھ کے پانی میں مسلسل اضافہ۔ دریائے سندھ کا سیلابی پانی سیون جامشورو انڈس ہائی وے سے ٹکرا گیا۔ 70 دیہات کا شہروں سے زمینی رابطہ منقطع۔ بارشوں سے بڑے پیمانے پر تباہی۔ بلوچستان میں مانسون بارشوں کے دوران 31 افراد جان سے گئے، ایک خاتون، 18 بچے شامل۔ طوفانی بارشوں اور سیلابی صورتحال سے 1 لاکھ سے زائد افراد متاثر ہو چکے۔ طوفانی بارشوں سے 858 مکانات منہدم، 13,946 مکانات کو جزوی نقصان پہنچا۔ بلوچستان میں نقصانات پر پی ڈی ایم اے کے اعداد و شمار جاری۔ خیبر پختونخوا میں 1 جولائی سے بارشوں سے حادثات میں 88 افراد جاں بحق، 260 گھر مکمل تباہ، جبکہ 698 مکانات کو جزوی نقصان ہوا۔ خیبر پختونخوا میں مانسون بارشوں سے نقصانات کی رپورٹ جاری۔ میرپور آزاد کشمیر میں شدید بارشیں، کچی بستی کے متعدد مکانات متاثر۔ خالق آباد میں 10 مکان لینڈ سلائیڈنگ کی زد میں آ گئے، سینکڑوں علاقہ مقیم کھلے آسمان تلے موجود۔ لیفٹیننٹ کرنل خالد امیر کو بازیاب کروا لیا گیا۔ لیفٹیننٹ کرنل خالد امیر کے ساتھ ان کے 3 رشتہ داروں کی بھی بحفاظت اور غیر مشروط رہائی۔ چاروں افراد کی رہائی میں قبائلی عمائدین اور مقامی شخصیات نے اہم کردار ادا کیا۔ لیفٹیننٹ کرنل خالد امیر اور ان کے 3 رشتہ دار بحفاظت گھر پہنچ گئے ہیں۔ ISPR وزیر اعظم سے گینیز ورلڈ ریکارڈ بنانے والے 5 سالہ سفیان مسعود کی ملاقات۔ سفیان نے چھوٹی عمر میں پاکستان اور والدین کا نام روشن کیا۔ باصلاحیت نوجوان پاکستان کے روشن مستقبل کی ضمانت ہے۔ پاکستان کے نوجوان کھیل کے میدان میں ملک و قوم کا نام روشن کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم کی گفتگو۔ چیئرمین یوتھ پروگرام رانا مشہود اور متعلقہ حکام کو نوجوانوں کو کھیلوں کی مزید سرگرمیاں فراہم کرنے کی ہدایت۔ سفیان مسعود نے فاسٹسٹ کلائمب اراؤنڈ اے پرسن کا بھارت کا 9.78 سیکنڈز کا ریکارڈ 7.87 سیکنڈز میں توڑا۔ سفیان کے والد عرفان مسعود بھی 100 سے زائد گینیز ورلڈ ریکارڈ ہولڈرز ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کی ملاقات۔ سیاسی صورتحال اور صوبائی اسمبلی کے امور پر تبادلہ خیال۔ پنجاب کے ترقیاتی پروجیکٹس پر بھی تفصیلی گفتگو کی گئی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے بجلی بل پر 46 ارب روپے کے ریلیف کو تاریخ ساز اقدام قرار دیا۔ عوام کا پیسہ عوام کے ریلیف پر ہی خرچ ہو رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز۔
اسلام آباد میں غزہ بچاؤ مارچ، پولیس نے جماعت اسلامی کے رہنما مشتاق احمد کو حراست میں لے لیا، وین میں ڈال کر لے گئی۔ پولیس نے مارچ کے 20 سے زائد شرکاء کو بھی حراست میں لے لیا۔ دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر گرفتاریاں کی گئیں۔ پنجاب میں عوام کو بجلی بلوں میں ریلیف کی تفصیلات جاری۔ لاہور، ملتان، فیصل آباد، گوجرانوالہ، اسلام آباد کی 5 بجلی کمپنیوں کے 35,16,877 صارفین کو ریلیف، لیسکو کے 8,40,000 اور میپکو کے 6,53,883 صارفین کو ریلیف ملا۔ وزیر اعظم نے 1 سے 200 یونٹ استعمال کرنے والے بجلی صارفین کو 50 ارب روپے کا ریلیف دیا۔ وعدہ نبھانا نواز شریف کی روایت ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے مشکل معاشی حالات میں ناممکن کا ممکن کر دکھایا۔ باری پی ٹی آئی ملک میں مہنگائی لائے، وہ قوم کے مجرم ہیں، سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب۔ طاقتور سمندری طوفان شان نے جاپانی جزیرے کے در و دیوار ہلا دیے ہیں۔ جزیرہ کیوشو میں تباہی، 6 افراد ہلاک، 100 سے زائد زخمی۔ طوفانی ہواؤں نے گھروں کی چھتیں اڑا دی ہیں، متعدد درخت اکھڑ گئے، بجلی کی تنصیبات کو بھی نقصان پہنچا۔ طوفان 10 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے شمال مشرقی کی طرف بڑھنے لگا ہے، جبکہ ہفتے کے آخر تک ٹوکیو پہنچنے کا امکان۔ ہزاروں افراد ٹوکیو سے نقل مکانی پر مجبور۔